से यहाँ आपको बराह रास्त लिए चलते हैं जहाँ पर वज़ीर दाखिला सिंध ज़ियाउल हसन लंजार की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस जारी है। बच्ची है और यकीनन जो आजकल के ग्रोइंग चाइल्ड्स हैं हमारे, वो यकीनन उनकी जो जहन इतने पुख्ता नहीं होते, जिसकी वजह से जो स्कूल गोइंग चाइल्ड्स हैं या कॉलेज गोइंग चाइल्ड्स हैं वो बहुत जल्दी झांसे में आ जाते हैं। और ये ख़ास करके एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाकर एक किसी ने और एक जो तंजीम है उन्होंने इसको इनकी जहन साजी की ताकि ये उनके लिए काम कर सके और इनको अपने जो खुदकुश बमबार जो माजी में नाम हैं उनका हीरोएटिक जो कहानियाँ सुनाकर उनकी, जैसे आजकल सोशल मीडिया पर किसी को हीरो बनाकर पेश करके और फिर सॉन्ग्स उनके जद्दोजहद के पीछे एक जो फरसुदा सी कहानी बनाकर और इस बच्ची की जहन साजी की गई और इनको तैयार किया गया कि ये यहाँ पर कराची में आकर खुदकुश बमबार बने। लेकिन हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज़ की बरवक्त कार्रवाई की वजह से अल्हम्दुलिल्लाह ये बच्ची भी बच गई। इनके पेरेंट्स भी, आज उनकी वालदा हैं, वालिद इनके हयात नहीं हैं, भाई वगैरह हैं जो कि हमारे दो इनके भाई बलूचिस्तान में जॉब में, एक भाई पुलिस में है, एक सिविल में और जॉब में है। तो इनको बचा लिया गया। फिर हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज और जो हमारे पास इनके साथ काम कर रहे हैं इदारे, उन्होंने बरवक्त कार्रवाई करके इस बच्ची को सेफ हैंड में लिया और फिर इनके पेरेंट्स को बुलाया। फर्दर मैं अपने एडिशनल आईजी सीटीडी को कहूँगा कि वो आपको ब्रीफ करेंगे इस पे, और फिर इनकी कोई मीडिया स्टेटमेंट भी है वो भी आप देखें ताकि आपको भी और पाकिस्तान भर को ये पता चले कि दुश्मन हमारे ही बच्चों को इस्तेमाल करके, हमारी बहनों को इस्तेमाल करके, हमारी बच्चियों को इस्तेमाल करके हमारे ही ख़िलाफ़ तबाही फेरने की कोशिश कर रहे हैं। तो मैं एडिशनल आई साहब को कहूँगा कि वो भी आपको बताएं। जैसा होम मिनिस्टर साहब ने बताया कि ये बच्ची बलूचिस्तान से इसका ताल्लुक़ है और एक आम स्कूल में ये ज़ेर तालीम थी और वालिद साहब का इंतकाल हो गया और गवर्नमेंट की पेंशन पे ये गुजारा कर रहे हैं और इसी चीज़ को एक्सप्लॉइट किया गया और उनको हमदर्दी जता के और इनको अपने उसके अंदर लाया गया। ये बच्ची आम बच्चों की तरह मोबाइल और सोशल मीडिया इस्तेमाल करती थी, जैसे बिल्कुल आपके और हमारे बच्चे इस्तेमाल करते हैं। तो शुरू में बच्ची को सोशल मीडिया पे जो हेट मटेरियल दिया गया और वो उसी से आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसे बच्ची उसको यूज़ करती गई तो उसकी जहन साजी होती गई। और उसके बाद जो एक दहशतगर्द तंजीम है BLA, उन्होंने इंस्टाग्राम पे उनके एक जो हैंडलर था रिक्रूटिंग एजेंट, उन्होंने इससे रब्ता किया और ख़ास लिंक्स भेजता गया, स्पीचेस, बाकी चीज़ें और इवन लिटरेचर तक उसको भेजा गया। और इसी तरह वो हमदर्दी और उसको अपने फोल्ड में उसने लिया और एक व्हाट्सएप ग्रुप में भी शामिल किया। व्हाट्सएप ग्रुप में मज़ीद उसको मवाद आता रहा, मज़ीद चीज़ें उन्होंने उसकी भेजती रहीं और आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने स्टेट के अगेंस्ट जो मवाद है वो उन्होंने उसको देना शुरू किया और वो उसने उसको इस्तेमाल करती रही और उसको ये उन्होंने बावर कराया कि आपको एक बड़े मकसद के लिए हम इस्तेमाल करना चाहते हैं, आपको बड़ी काम आपसे लेना चाहते हैं। फिर एक ऐसा वक्त आया आगे जब चला तो उन्होंने उसको कि जी जाए वो खुदकुश हमले की तरफ और उसको लेके जाने की। फिर बच्ची ने, आप वीडियो में भी सुनेंगे, घर से बहाना करके
اور وہ باہر نکلی ہے اور کراچی کے باہر اس کو کسی ایک خاتون نے آ کے لیا، وہ اپنے پاس اس کو لے گئی، کچھ ہفتوں تک وہاں رہی، اس کی ذہن سازی ہوئی، اس کو تعریف کی گئی اور اس کو اس لیول تک لے جایا گیا جس کے بعد تاکہ وہ کوئی کارروائی کر سکے. اور پھر کراچی کے باہر ہی چیکنگ سی ڈی ڈی کی اور ہماری چیکنگ ہوتی رہتی ہے اینٹی ایگزٹ پوائنٹ پہ، جیسے کوئی تھریٹ آتے ہیں تو اسی میں جب چیکنگ ہوئی تو یہ بچی کچھ جواب نہیں دے سکی اور لگا کہ کچھ سسپیشن ہے. پھر اس کو ڈی بریف کیا گیا جیسے تھانے میں لیڈی پولیس کے ساتھ جو ہمارا طریقہ کار ہے لے جا کے، تو پھر یہ چیزیں سامنے آئیں کہ جی یہ ساری جو چیزیں ہیں یہ بچی نے خود ہی اس کو ریویل کیا. پھر جب یہ ساری چیزیں ہوم منسٹر صاحب کے نالج میں جو کہ وزیر قانون بھی ہیں، تو پھر یہ ڈیسائیڈ کیا گیا کہ ہم اس کو ایک نارمل لا انفورسمنٹ یا لیگل اس پروسیس سے نہیں ہم اس کو لے کے جانا چاہتے، ہم اس کو ایک ریسٹوریٹو جسٹس کی طرف لے کے جانا چاہتے ہیں تاکہ ان کی بحالی ہو سکے، بجائے اس کے کہ ہم اس کو ایک کرمنل جسٹس سسٹم کے اس میں ڈالیں تو وہ اور زیادہ پرابلم میں آتا ہے. اور پھر فیملی کو بلایا گیا، فیملی کے ساتھ ان کو ری یونائٹ کیا گیا. پھر فیملی نے جب دیکھا کہ یہ اس طرح کا کوآپریشن ہو رہا ہے تو انہوں نے بھی یہ چیز والنٹریلی ڈیسائیڈ کی کہ ہم اس چیز کو کرنا چاہتے ہیں تاکہ اور لوگ بھی اس سے بچیں. ایک چیز میں یہاں کلیئر کرتا ہوں کہ فیملی کی اسی چیز کو دیکھتے ہوئے ہم نے ڈیسائیڈ کیا کہ جی ان کو پروٹیکشن دیں گے، ان کی جو آئیڈینٹی ہے اس کو ریویل نہیں کریں گے تاکہ ان میں کانفیڈنس ہو. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو آپریشن ہے، چونکہ یہ ڈیفیکلٹ فیصلہ تھا لیکن یہ چونکہ گورنمنٹ کی انسٹرکشن پہ اور اوور آل ان کی بہتری کے لیے ہم نے کیا، لیکن ہمارا آپریشن جاری رہے گا. باقی جو اس کے اندر عناصر ہیں ہم نے ان کو وکٹم ٹریٹ کیا ہے، بچی کو ہم اس کو ایکیوز نہیں سمجھتے اس کی ٹینڈر ایج کی وجہ سے. تو ابھی آپ یہ ویڈیو دیکھیں گے جس میں یہ ساری بات آپ کو خود بتائیں گے. یہ ویڈیو چلائیں گے. میں ایک عام اسکول کی طالب تھی، مجھے پڑھنا اچھا لگتا تھا اور میں سوچتی تھی کہ میں ایک دن ٹیچر بنوں گی. میں سوشل میڈیا استعمال کرتی تھی اور ایک دن میں نے سوشل میڈیا پر شاعری بلوچ کی ویڈیوز دیکھی. مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ ایک پڑھی لکھی عورت جس کے بچے بھی تھے وہ ایسا کیسے کر سکتی ہے. اسی تجسس میں میں نے اور ویڈیوز، گانے، یہ سب دیکھنا شروع کر دی. اسی دوران انسٹاگرام پر ایک شخص سے بات ہونے لگی، وہ بھی محرم بلوچ اور بشیر زیب کی بہت باتیں کرتا تھا. اس نے ایک کتاب بھیجی، وہ کتاب میں نے کئی بار پڑھی. مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا. جب میں نے کتاب پڑھی مجھے لگتا تھا کہ اس کتاب میں کوئی سچ ہے. یہ اس نے واٹس ایپ پر ایک گروپ میں ایڈ کر دیا. اس واٹس ایپ گروپ میں ایسی ویڈیوز تھے جو BLA کے کاموں کو دکھایا جاتا تھا اور عورتوں کو خودکش حملوں کے لیے ہیرو بنا کر پیش کیا جاتا تھا. جو شاعری بلوچ، محرم بلوچ، سمیہ بلوچ اور وطن کی قربانیاں. وہ کہتا تھا کہ اگر میں نے یہ کام کیا تو لوگ مجھے بھی شاعری بلوچ کی طرح یاد رکھیں گے. جی، اور پاکستان فوج اور پاکستان کے خلاف لڑنے والی باتیں ہوتی تھی. اور آہستہ آہستہ میری سوچ بدلنے لگی. پڑھائی میں دل نہیں لگتا تھا، اسکول کے نمبرز کم ہونے لگے اور میں دن رات شاعری بلوچ کی طرح کام کرنے کا سوچتی تھی. جس نے بتایا کہ اگر میں نے یہ کام کر دیا تو پھر لوگ بھی مجھے شاعری بلوچ کی طرح یاد رکھیں گے. پھر میں نے گھر سے نکلنے کا فیصلہ کر لیا اور گھر والوں سے ٹی پارٹی کا بہانہ بنا کر گھر سے نکلی. جی، میں وندر میں اتری جہاں اس کی بہن نے مجھے لیا اور اپنے گھر لے کے گئی. وہ میری بہت تعریف کرتی تھی اور شاعری بلوچ سمیہ قلندرانی کے قصے سناتی تھی. وہ کہتی تھی میں ایک بہت بڑا کام کرنے جا رہی ہوں بلوچوں کے لیے. جی، اس نے مجھے کراچی والے بس میں بٹھایا اور کہا کہ آگے اس کا بھائی ملے گا. راستے میں جاتے ہوئے ناگے پر گاڑی رکی. پولیس چیکنگ کے دوران مجھ سے میرا نام، گھر کا پتہ پوچھا.
मैं घबरा गई, मैं सही जवाब नहीं दे सकी। इसी वजह से मुझे बस से उतार लिया गया और औरतों को बुलाकर मुझे पुलिस थाने में लेकर आए और यहाँ पूछताछ करने के बाद मेरे घर वालों को बुलाया गया। मैं चुपचाप बैठी और सोचा मैं उनके लिए अपनी जान क्यों देने जा रही थी। इसमें मेरी पढ़ाई, मेरा मुस्तकबिल और मेरी इज्जत सब कुछ खत्म हो सकती थी। मैं ये बात इसलिए बता रही हूँ कि और बच्चियाँ भी मेरे जैसे धोखे में ना आए। जो लोग सोशल मीडिया पर नरम लहजे में बात करते हैं, हमदर्दी दिखाते हैं, वो मददगार नहीं होते, वो शिकारी होते हैं। जो लोग खुदकुशी को हल कहते हैं, वो अपने बेटियों को खुदकुश बम क्यों नहीं देते? वो अपने बेटियों को स्कूल क्यों भेजते हैं? वो अपने बेटियों को किताब और कलम क्यों देते हैं? तर्जुस करेंगे तो चूने बड़े इजाजती अद्दा रास्ता तो सही सलामत थी तरचून लग गए तो खुश ने روز ریاست ہمارا عزت داتا ہمارا شکر گزار ہاں ہمارا عزت داتا جی میری امی کہہ رہی ہیں شکریہ ان لوگوں کا جس نے میرے بیٹی کی جان بچائی ہے، عزت، اور میں بہت خوش ہوں کہ میری بیٹی میرے پاس صحیح سلامت ہے۔ اس سے آپ دیکھیں گے کہ پوری قوم کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ دہشت گردوں کا جو بیانیہ ہے وہ جھوٹ پر مبنی ہے، اور سب سے بڑا ہتھیار وہ اس سوشل میڈیا فیکٹر کو لے کر کر رہے ہیں۔ ایک جھوٹا بیانیہ بناتے ہیں اگینسٹ دا اسٹیٹ، اور اس میں دیکھیں کہ ہمارے نوجوان بچے اور بچیاں یوز ہو رہی ہیں سوشل میڈیا پہ، اور ان کو ٹرینڈ کیا جا رہا ہے۔ میں کہوں گا اپنے جو بھی پاکستان میں ہماری والدین ہیں وہ اپنے بچوں کی جو سوشل ایکٹیویٹیز جو کہ میڈیا پر ہیں، جو اسکرین ہے میڈیا کی، اس پر سوشل میڈیا خاص کر کے اس پر وہ نظر رکھیں، اپنے بچوں کی ایکٹیویٹیز پر نظر رکھیں۔ اب دہشت گرد جو ہیں اپنے جو بھی مذموم مقاصد ہیں ان کے لیے وہ ان بچوں کو یوز کر رہے ہیں، ہمارے اسٹوڈنٹس کو یوز کر رہے ہیں۔ پچھلے بھی واقعات جو ہوئے ہیں اس میں اگر دیکھیں گے تو ہمارے کافی جو بچے ہیں اس میں ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو نظر آئیں کہ ان کی انوالومنٹ، وہ جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کی انوالومنٹ ہے، ان کو پریویس ہیروٹک جو کہانیاں ہیں وہ بتا کر اور ان کو دکھایا جاتا ہے کہ اس قسم کے اگر آپ کام کریں گے، آپ خودکش بمبار بنیں گے تو اپنی قوم کا کوئی آپ بہت بڑا قوم پر احسان کریں، ایسی بات نہیں ہے۔ اسٹیٹ بلوچ کے ساتھ کھڑی ہے، بلوچوں کے ساتھ کھڑی ہے، اور اسٹیٹ آپ کی ماں کی جگہ پر ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ بلوچ عوام اپنی بیٹیوں اور بیٹوں کو، یہ جو گندے لوگ اس کو یوز کر رہے ہیں، دہشت گرد آپ کی بچیوں کو یوز کر رہے ہیں اس طریقے سے، اس بچی کا آپ نے بیان سنا، ان پر نظر رکھیں۔ یہ آپ کے دشمن ہیں، یہ اس اسٹیٹ کے دشمن ہیں، اور یہ اس قسم کی تنظیمیں اس ملک کو ڈی اسٹیبلائز کرنا چاہتی ہیں اپنے مقاصد کے لیے، نہ کہ بلوچوں کے لیے، نہ کہ سندھیوں کے لیے، نہ ہی پنجابیوں کے لیے۔ تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارا جو بروقت کارروائی کی وجہ سے، ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز کی بروقت کارروائی کی وجہ سے ہم اس بچی کو بچا گئے ہیں، اور میں آگے بھی یہ بیان دینا چاہتا ہوں کہ اس قسم کے جو بچے ہیں، یقیناً یہ جب ہماری پریس کانفرنس ان تک پہنچے گی، اگر کوئی بچہ خدا نہ خواستہ اس چیز میں کوئی سوشل میڈیا کے تھرو آ رہا ہے
तो हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी से, पुलिस से राब्ता करें उनके वालिदैन, ताकि हम उनको बेहतर लाइफ की तरफ ले जाएं जिस तरह इस बच्ची को लेकर जा रहे हैं। हम चाहते हैं कि ये बच्ची इस मुल्क का रोशन मुस्तकबिल बने, ये पढ़े लिखे, जो इसकी ख्वाहिश है कि ये टीचर बने, इस मुल्क के बच्चों को पढ़ाए। हम चाहते हैं कि इनकी फैमिली पुरअमन तरीके से और एक बेहतर शहरी की तरह और अच्छे माहौल में पल बढ़ सके और ये अपने फैमिली के साथ खुश रहे। स्टेट की सिर्फ यही नीयत है। स्टेट चाहती है कि आप जो अवाम है वो बेहतर मुस्तकबिल, बेहतर और खुशहाली के साथ इस पाकिस्तान में रहे। पाकिस्तान हम सबका है और मुझे उम्मीद यही है कि इंशाअल्लाह ये फैमिली अपनी फर्दर जो फ्यूचर ज़िंदगी है बेहतर तरीके से गुजार सकेगी। कोई सब जी मैंने आपने देखा होगा कि हमने कोशिश की है कि इनकी फैमिली को डिस्क्लोज़ ना करें, उनके नाम ना डिस्क्लोज़ करें, उनके एड्रेस ना डिस्क्लोज़ करें। और बिल्कुल हो सकता है कि इस किस्म के फॉलोअर्स हो, लेकिन देखें जिन हाथों में ये बच्ची या फैमिली है, हुकूमत उनको प्रोटेक्शन देगी और हुकूमत इनके लिए जो भी बेहतरी होगी और अकोमोडेशन होगा वो इंतज़ाम करेगी और इनके लिए बेहतर लाइफ के लिए इनकी मदद करेगी हुकूमत। यही हमारी प्रायोरिटी है और हम यही चाहते हैं कि पहले फैमिली की और इस बच्ची की जान की हिफाजत हो और ये बेहतर तरीके से एक अच्छे शहरी की तरह ज़िंदगी गुजार सके। ये एक तो फेडरल सब्जेक्ट है, आपको पता ही है, और जब कॉन्करेंट सब्जेक्ट होता है तो जो प्रोविंस लॉ तो बना सकता है, लेकिन प्रिवेल फेडरल और फेडरेशन कर रही होती है। तो हमारा ये अपना व्यू ये है सिंध गवर्नमेंट का कि हम सीटीडी के अंदर इसको हम एक तो लॉ में रखें, पुलिस एक्ट में, और सीटीडी के अंदर ही साइबर नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की तरह एक हम कंपोनेंट रखें, ताकि हम, क्योंकि सीटीडी इज़ सेम पैटर्न पे चल रही होती है, जैसे कि ये आज जो ये केस है इसी तरह हमें सीटीडी को भी मदद मिल रही होगी। तो सीटीडी वैसे भी सिंध और बलूचिस्तान पर हम काम कर रहे होते हैं और हमें काफ़ी एक जॉइंट ऑपरेशंस करने पड़ते हैं, तो उसमें ज़रूरत पड़ेगी। वज़ीर दाखिला सिंध ज़ियाउल हसन लंजार की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस जारी थी। उन्होंने कहा कि जराइम पेशा अनासिर नौ उम्र लड़के लड़कियों की जहन साजी करते हैं, रियासत मुखालिफ अनासिर हमारे ही बच्चों को इस्तेमाल करके हमारे खिलाफ करते हैं। नासिर ने सोशल मीडिया के जरिए बच्ची से राब्ता किया। उनका कहना था कि बच्ची को खुदकुश बमबार बनने के लिए तैयार किया गया। इस मौके पर एडिशनल आईजी मोहम्मद आजाद खान का ब्रीफिंग देते हुए कहना था कि BLA की रिक्रूटिंग एजेंट ने बच्ची से राब्ता किया, बच्ची को व्हाट्सएप ग्रुप में भी ऐड किया गया, बच्ची को रियासत मुखालिफ मवाद फराहम किया जाता था। गिरफ्तार लड़की का कहना है कि मैं एक तालबा थी, मुझे कहा गया कि कोई बड़ा काम कर लिया तो लोग मुझे याद रखेंगे। वजीर दाखिला का वालिदैन को पैगाम देते हुए कहना था कि वालिदैन अपने बच्चों की सोशल सरगर्मियों पर नजर रखें,
ریاست مخالف عناصر نے بلوچستان کی بچی کی ذہن سازی کی. اس طرح کی تنظیمیں اپنے مفاد کے لیے ملک کو ڈی سٹیبلائز کرنا چاہتی ہیں. ان کا مزید کہنا تھا کہ سوشل میڈیا کو بطور ہتھیار استعمال کیا جا رہا ہے. ہم نے دہشت گردی کے نیٹ ورک کی کارروائی ناکام بنا دی. قانون نافذ کرنے والے ادارے مستعد ہیں. خبر دے رہے ہیں آپ کو کہ وزیر داخلہ سندھ ضیاء الحسن لنجار کی نیوز کانفرنس جاری تھی. انہوں نے کہا کہ جرائم پیشہ عناصر نو عمر لڑکے لڑکیوں کی ذہن سازی کرتے ہیں. ریاست مخالف عناصر ہمارے ہی بچوں کو استعمال کر کے ہمارے خلاف کرتے ہیں. ریاست مخالف عناصر نے سوشل میڈیا کے ذریعے بچی سے رابطہ کیا. ان کا کہنا تھا کہ بچی کو خودکش بمبار بننے کے لیے تیار کیا گیا. اس موقع پر ایڈیشنل آئی جی محمد آزاد خان کا بریفنگ دیتے ہوئے کہنا تھا کہ بی ایل اے کی ریکروٹنگ ایجنٹ نے بچی سے رابطہ کیا. بچی کو واٹس ایپ گروپ میں بھی ایڈ کیا گیا. بچی کو ریاست مخالف مواد فراہم کیا جاتا تھا. خبر دے رہے ہیں آپ کو کہ وزیر داخلہ سندھ ضیاء الحسن لنجار کی نیوز کانفرنس جاری تھی. انہوں نے کہا کہ جرائم پیشہ عناصر نو عمر لڑکے لڑکیوں کی ذہن سازی کرتے ہیں. ریاست مخالف عناصر ہمارے ہی بچوں کو استعمال کر کے ہمارے خلاف کرتے ہیں. ریاست مخالف عناصر نے سوشل میڈیا کے ذریعے بچی سے رابطہ کیا. ان کا کہنا تھا کہ بچی کو خودکش بمبار بننے کے لیے تیار کیا گیا. اس موقع پر ایڈیشنل آئی جی محمد آزاد خان کا بریفنگ دیتے ہوئے کہنا تھا کہ بی ایل اے کی ریکروٹنگ ایجنٹ نے بچی سے رابطہ کیا. بچی کو واٹس ایپ گروپ میں بھی ایڈ کیا گیا. بچی کو ریاست مخالف مواد فراہم کیا جاتا تھا.